सब्सक्राइब करें अरब उर्दू टीवी को, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अरब उर्दू टीवी में खुशामदीद। 22 ज़िलक़ादा 1440 हिजरी ब मुताबिक 25 जुलाई 2019 की सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ हाजिर हूँ। मक्का में तब क्या होगा जब साल का हर दिन हज का दिन लगेगा। अल्लाह के मेहमानों की खिदमत के अनवान से प्रोग्राम जो सऊदी विज़न 2030 का इंतहाई अहम नज़रियाती हिस्सा है के बारे में अब तक बहुत कम बात हुई है। प्रोग्राम का मकसद ये है कि हज और उम्रा खिदमात में एक नुमाया तब्दीली लाए, जिससे पूरी दुनिया न सिर्फ मुतासर होगी बल्कि इसमें दिलचस्पी का इज़हार भी करेगी। आदम हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ ने ज़ियाफ़ुर रहमान की खिदमत के अनवान से इस बात पर प्रोग्राम की मंजूरी दे दी है। इस प्रोग्राम का हदफ सालाना 3 करोड़ मोतमरीन और 50 लाख आज़मीन हज की खिदमत करना है। इन दिनों हज और उम्रे पर 90 लाख लोग आ रहे हैं। इस तनाज़ुर में नया हदफ गैर मामूली है। ये तादाद मौजूदा वसाइल के लिहाज से भी बहुत ज़्यादा है। जब ये प्रोग्राम मुकम्मल होगा और 3.5 करोड़ ज़ायरीन मक्का पहुँचने लगेंगे, तब साल का तकरीबन हर दिन हज का दिन लगेगा। ये प्रोग्राम सऊदी अरब में नया मनसूबा साजों और इसे नाफिज करने वालों के लिए सबसे बड़ा चैलेंज साबित होगा। मक्का मुकरमा के लिए 3.5 करोड़ ज़ायरीन की मेज़बानी दुनिया भर में सबसे ज़्यादा समझी जाएगी। दुनिया का कोई भी शहर ऐसा नहीं जहाँ इतनी बड़ी तादाद में लोग पहुँचते हों। हांगकांग आने वालों की तादाद सालाना तादाद करोड़ है 2 करोड़ है। इस तरह अंदरून चीन से हांगकांग पहुँचते हैं। लंदन आने वालों की तादाद 1 करोड़ 90 लाख है। इसी तरह पेरिस में 1 करोड़ 70 लाख, दुबई 1.5 करोड़ और न्यूयॉर्क आने वालों की तादाद 1 करोड़ 30 लाख रिकॉर्ड की गई है। मक्का के लिए 3.5 करोड़ मुसलमानों की मेज़बानी इस हवाले से भी बहुत बड़ा चैलेंज है कि दुनिया भर से आने वाले मुस्लिम ज़ायरीन में बेशतर मुअम्मर और कम आमदन वाले होते हैं। ये सब अपने अपने वतन की बोलियाँ बोलते हैं। ये सब मक्का, मुज़दलिफ़ा, मना और अरफात में हज और उम्रे के मरासिम अदा करते हैं। सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की सरबराही में मक्का समेत मना, मुज़दलिफ़ा और अरफात के लिए रॉयल डेवलपमेंट अथॉरिटी कायम कर दी गई है। मोहम्मद बिन सलमान विज़न के रवाह हैं। ये सऊदी अरब को तब्दील करके दुनिया का तरक्की याफ्ता मुल्क बनाने के लिए कोशिश हैं और चाहते हैं कि दुनिया में जो कुछ सबसे अच्छा हो वो ममलकत में नजर आए। बाब अल मलिक अब्दुल अजीज़, मस्जिद अल हराम का सबसे बड़ा दरवाज़ा। हरमैन शरीफैन की इंतज़ामिया के सरबराह डॉक्टर अब्दुल रहमान सद्देस ने हज मौसम के पेश नज़र मस्जिद अल हराम के सबसे बड़े दरवाजे बाब अल मलिक अब्दुल अजीज़ का आरज़ी इफ्तिताह कर दिया। 30 बरस से ज़ायद अरसे से मस्जिद अल हराम में नई तोसी और तामीर और तज़यीन का काम चल रहा है। इसी के तहत कदीम बाब अल मलिक अब्दुल अजीज़ को मनहदम करके सरे नौ तामीर किया जा रहा है। हज मौसम खत्म होने पर इसे मुकम्मल किया जाएगा। हजल वेबसाइट के मुताबिक सदेस ने इंजीनियर और मेनकशों को महत्व करते हुए कहा कि मैं आप लोगों की सलाम पेश करता हूँ। आप लोग आज जी जान से काम कर रहे हैं। आइंदा भी खाना काबा और इसकी मस्जिद के सारे काम उम्दा और बेहतरीन शक्ल में अंजाम दें। हज पर आने वालों की आसानी की खातिर बाब अल मलिक अब्दुल अजीज़ को आज़ी दो पर खोलने के लिए मुतअद्दिद काम निपटाए जाएंगे। बाब अल मलिक अब्दुल अजीज़ मस्जिद हराम का सबसे बड़ा गेट है। ज़ायरीन खाना काबा के तवाफ और नमाज के लिए इसी से कसीर तादाद में आते जाते हैं। दरवाज़ा मुकम्मल होने पर 48 मीटर ऊंचा हो जाएगा। बाब अल मलिक अब्दुल अजीज़ जनूब की जानब ये मस्जिद हराम का सदर दरवाज़ा है। ये आइमा और मौज़न हज़रात की पार्किंग के सबसे ज़्यादा करीब है। ये कसरे सफ़ा के पहलू में वाक़या है। ये वक़फ़ अल मलिक अब्दुल अजीज़ टावर्स के बिलमुकाबिल वाक़या है। मस्जिद अल हराम के दरवाजे की तारीख इस लायक है कि इसका मुताला किया जाए और उसके मुख्तलिफ पहलुओं को उजागर किया जाए। मस्जिद अल हराम के दरवाज़ों का हाजियों की ज़िंदगी में बड़ा अमल रहा है। इनका दायरा दरवाजे के तसव्वुर से कहीं ज़्यादा वसी रहा है। इन दरवाज़ों से हज और हाजियों की तारीख जुड़ी हुई है। हाजी हज़रात पहली मरतबा आते हैं तो बाब अल सलाम से मस्जिद अल हराम में दाखिल होना पसंद करते हैं। ये मस्जिद अल हराम का कदीम तरीन दरवाज़ा है। खास हाजी बाब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हरम शरीफ में कदम रखना पसंद करते हैं कि पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी से मस्जिद अल हराम में दाखिल होते और इसी से निकला करते थे। मस्जिद अल हराम के दरवाजे की तारीख बड़ी पुरानी है। उमर बिन खत्ताब ने अपने अहद व खिलाफत में 17 हिजरी के दौरान मस्जिद अल हराम के दरवाज़ों को बाकायदा इमारत की शक्ल दी। अताफ के तरफ छोटी सी दीवारें बनवाई। इसके लिए सैन काबा जाने वाले रास्तों के बिलमुकाबल दरवाजे बनाए। मस्जिद अल हराम में जैसे जैसे तोसी हो गई, दरवाज़ों की तादाद भी बढ़ती चली गई। इनकी शक्ल व सूरत भी बदलती रही। सहाबा और खुलफाए राशिदीन के बाद अमवी, उस्मानी और अब्बासी खुलफा मस्जिद अल हराम में तोसी और इसके दरवाज़ों में इजाफा कराते रहे।
سعودی حکومت نے پہلی دوسری توسیع میں باب الملک عبدالعزیز، باب العمرہ، باب الفتح اور باب الملک فہد کے نام سے نئے دروازے بنوائے۔ گورنر مکہ کا خصوصی حج میڈیا ایوارڈ جاری کرنے کا اعلان۔ خادم حرمین شریفین کے مشیر خاص مکہ معظمہ کے گورنر اور مرکزی حج کمیشن کے چیئرمین شہزادہ خالد بن فیصل نے حج عبادت اور تہذیبی طرز عمل کے عنوان سے ایک نئی رضاکارانہ ابلاغی مہم کا اعلان کیا ہے۔ اس مہم کے لیے حج امن کا پیغام متعارف کرایا جائے گا۔ یہ حج مہم سالانہ میڈیا ایوارڈ کے مطابق 12ویں سیشن کے موقع پر شروع کی گئی ہے۔ اس ایوارڈ کو مکہ مکرمہ گورنی نیو ایوارڈ برائے اطلاعات کے عنوان سے 4 حصوں میں تقسیم کیا جائے گا۔ ایک حصہ مختصر دستاویزی فلم، دوسرا تصاویر، تیسرا ٹویٹس اور چوتھا حصہ سنیپ چیٹ پر حج کے حوالے سے خدمات کے لیے مختص ہوگا۔ اس ایوارڈ کی مجموعی مالیت نصف ملین ریال رکھی گئی ہے۔ مکہ معظمہ میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب میں شہزادہ خالد بن فیصل نے کہا کہ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی طرف سے خطے کو خصوصی توجہ دینے پر بے حد شکر گزار ہوں۔ اللہ سے امید ہے کہ وہ خادم حرمین شریفین اور ان کے ولی عہد کی امنگیں ضرور پوری کریں گے۔ اللہ کے حج کے حوالے سے خدمات انجام دینے پر انہیں مکہ کے نائب گورنر شہزادہ بندر بن سلطان اور سیکورٹی کے فرائض انجام دینے والے اہلکاروں کا بھی شکریہ ادا کیا۔ انہوں نے کہا کہ وزارت حج اور دیگر تمام ادارے دن رات عازمین حج کی خدمت میں مشغول ہیں۔ سعودی عرب کی قیادت حج کے موقع پر اللہ کے مہمانوں کی ہر طرح کی خدمات کو اپنا ایمانی فریضہ سمجھ کر ادا کر رہی ہے تاکہ اللہ کے مہمانوں کو حج کے موقع پر کسی قسم کی پریشانی اور مشکل پیش نہ آئے۔ سعودی عرب کے بیت المقدس میں فلسطینی مکانات مسماری کی شدید مذمت۔ سعودی عرب نے فلسطین کے مقبوضہ بیت المقدس شہر میں سور باہر کی وادی الحمص کالونی میں فلسطینیوں کے گھروں کی مسماری کی صہیونی پالیسی کی شدید مذمت کی۔ سعودی عرب کی طرف سے جاری ایک بیان میں کہا گیا کہ مشرقی بیت المقدس میں سور باہر میں فلسطینیوں کے گھر کی مسماری سے سینکڑوں شہری مکان کی چھت سے محروم ہو گئے ہیں۔ سعودی فرمانروا شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی زیر صدارت کابینہ کے اجلاس میں فلسطین میں اسرائیلی حکام کے ہاتھوں فلسطین شہریوں کے گھروں کی مسماری کی شدید مذمت کی گئی۔ کابینہ کے اجلاس کے بعد میڈیا کو جاری ایک بیان میں کہا گیا کہ مکانات مسماری کی پالیسی ظالمانہ روش ہے جس کا مقصد بیت المقدس کے فلسطینیوں کو ان کے گھر اور شہر سے زبردستی بے دخل کرنا اور القدس میں آبادی کا توازن تبدیل کر کے محسوس لوگوں کے غلبے کی راہ ہموار کرنا ہے۔ سعودی عرب فلسطینیوں کے گھروں کی مسماری کو بین الاقوامی قوانین کی کھلی خلاف ورزی اور بین الاقوامی قوانین کی توہین قرار دیتا ہے۔ گزشتہ روز کابینہ کے اجلاس میں خطے کی صورتحال اور عالمی حالات کا جائزہ لیا گیا۔ بیان میں کہا گیا کہ ایران کے تصرفات بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی ہیں۔ ایران نے غیر قانونی طور پر برطانیہ کا ایک تیل بردار جہاز تحویل میں لے رکھا ہے۔ ایران کے اس اقدام پر سعودی عرب برطانیہ کے ساتھ کھڑا ہے۔ بیان میں مزید کہا گیا کہ سعودی عرب عالمی جہاز رانی کو یقینی بنانے اور اس کے تحفظ کے لیے ہر ممکن اقدامات فراہم کرے گا۔ یمن میں حوثیوں کا اہم فیلڈ کمانڈر ساتھی سمیت ہلاک۔ یمنی فوجی کے مطابق ایران نواز حوثی ملیشیا کے ایک اہم فیلڈ کمانڈر ملک کے شمال مشرقی شہر جوف کے مغربی علاقے میں ایک ساتھی سمیت ہلاک ہو گئے۔ فوج کی سرکاری ویب سائٹ کے مطابق یمنی فوج نے الجوف شہر کے مغربی علاقے المصلوب میں حوثی ملیشیا کے ایک ٹھکانے پر توپ خانے سے گولہ باری کی۔ ویب سائٹ کے مطابق گولہ باری میں حوثی ملیشیا کے فیلڈ کمانڈر لطفی صالح المیمونی المعروف ابو صالح القبری متعدد ساتھیوں سمیت ہلاک ہو گیا۔ منگل کے روز یمنی فوج نے الجوف کے شمالی شہر برد العنان کے اہم تزویراتی ٹھکانوں کو باغیوں کے قبضے سے چھڑایا۔ بارڈر سیکورٹی کے فرسٹ بریگیڈیئر کے کمانڈر بریگیڈیئر جنرل ہیکل انتف نے کہا ہے کہ یمنی فوج نے العنان کے علاقے میں اہم تزویراتی قلعے کی پہاڑی پر قبضہ کر لیا۔ ویب سائٹ کے مطابق یمنی فوج نے اس علاقے کی الزہرا وادی میں حوثیوں کے ٹھکانوں پر حملہ بولا۔ ادھر بریگیڈیئر جنرل ہیکل انتف نے کہا کہ یمن کی قومی فوج سواسطہ اور الاحوار پہاڑی کے سلسلے میں حوثی ملیشیا کی سپلائی لائن کاٹنے میں کامیاب ہو گئی۔ اس کارروائی میں ہونے والی لڑائی کے دوران حوثی ملیشیا کو بھاری جانی اور مالی نقصان اٹھانا پڑا۔ نیز سرکاری فوج نے رزام چاٹنے پر مجبور حوثی ملیشیا سے بڑے پیمانے پر جدت نوعیت کا اسلحہ بھی اپنے قبضے میں لینے کے لیے کامیاب ہوئی۔
سعودی عرب حجاج کے استقبال کے لیے ننھے منھے بچے بھی پیش سعودی عرب میں عازمین حج کی خدمت اور ان کے استقبال کے لیے کام کرنے والے زمانہ کنسولیڈیٹڈ مرکز کی طرف سے عازمین حج کے استقبال کی ایک نئی مہم شروع کر دی گئی ہے۔ زمزمی صغیر کے عنوان سے جاری اس مہم میں مکہ اور مدینہ منورہ کو ملانے والے مرکزی شاہراہ پر بچے پھول اور زمزم کی بوتلیں لیے عازمین حج کا استقبال کرتے ہیں۔ بچے یہ پھول اور زمزم اللہ کے مہمانوں میں تقسیم کر کے ان سے داد تحسین وصول کرتے ہیں۔ زمزمہ مرکز کے چیئرمین ڈپٹی ڈائریکٹر امیر عبید نے کہا ہے کہ مہم کی سرپرستی رابطہ و اطلاعات شعبے کی جانب سے جاری کی جا رہی ہے۔ اس مہم کا مقصد عازمین حج اور ان کے اہل و عیال کی خوشیاں دوبالا کرنا ہے اور انہیں یہ احساس دلانا ہے کہ ان میں اپنائیت کا احساس پیدا کرنا۔ عبید کا کہنا ہے کہ اس مہم کا ایک دوسرا مقصد عوام میں اللہ کے مہمانوں کی خدمت کا جذبہ پیدا کرتے ہوئے عازمین حج کے لیے ہر طرح کی سہولت اور خدمت کے جذبے کو آگے بڑھانا ہے۔ انہوں نے کہا کہ زمزمی صغیر مہم کو سوشل میڈیا اور عوام الناس میں غیر معمولی پذیرائی ملی ہے اور اسے سراہا گیا ہے۔ تو ناظرین، یہ رہی سعودی عرب کے پچھلے 24 گھنٹوں کی اہم ترین خبریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند ہے تو اسے لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو جاتے ہوئے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹس آپ کو وقت پر ملتی رہے۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔